أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين سورہ یونس آیت نمبر 75 پھر ہم نے ان پیغمبروں کے بعد موسیٰ اور ہارون کو اپنی قدرت کی نشانیاں دے کر فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس بھیجا تو انہوں نے تکبر کیا اور وہ گناہگار لوگ تھے صدق اللہ العظیم اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا